بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بچے، میں کیا آپ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، ہنستے مسکراتے رہیے گا. غیر میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز روزے والی زندگی عطا فرمائے، میں آپ کے لیے کروچت میں چیئر کور لے کے آئی ہوں. بہت ہی زبردست بیوٹیفل چیئر کور ہے. بہت ہی یونیک سے چیئر کور ہے. انجوائے کیجیے گا ہماری ویڈیو کو. ہمارے ویڈیو کو لاسٹ تک انجوائے کیجیے گا اور آتے رہیے گا ہمارے چینل کروچ پیٹنٹ پر. ہر طرح کی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی. نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ بہت ہی خوبصورت کلر ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے. بہت ہی زبردست یہ بھی کوئی چیئر کور ہے. یہ تو پورے ہیں ون بائی ون ہے. بس اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. ہماری ویڈیو کو بھی ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ میں بتاتے رہیے گا ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی. تاکہ ہماری ویڈیو میں آپ کی چیز چنتا بھی کرا سکے. آج ہمیں آپ کے کمنٹ کا انتظار رہے گا. اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت چاہتے ہیں.